دیکھیے جس ایک شخص نے پاکستان بنایا اس کا نام کبھی ذکر میں نہیں آئے گا, وہ پتا ہے کون تھا؟ جی ایم سید. جی ایم سید کے ایک ووٹ سے سندھ گیا مسلم لیگ کی طرف, وہ بھی اللہ بخش سومرو کو جو چیف منسٹر تھے کانگریس کے, ان کو شوٹ کرنے کے بعد. اور جی ایم سید سے یہ کہا گیا کہ پاکستان کی لاہور ریزولوشن کے تحت سندھ ول بی این آٹونومس ریپبلک. جب آ گیا تو انہوں نے کہا کہ سندھی زبان پہ پابندی. آپ لوگ مجھ سے ایج میں کم ہیں, کراچی کو کیپٹل بنایا, اردو زبان ڈالی اور تمام کے تمام سندھی نوکریوں سے نکال دیے گئے کیونکہ وہ اردو جانتے ہی نہیں تھے.